सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। कपड़े वगैरह धोएंगे, कुछ खाने पीने की चीज़ें बनाएंगे। आज मैंने लेग पीस बनाने थे, वो मैंने बनाए, और साथ में मैंने कटलेट्स बनाए थे, और कोल्ड कॉफ़ी, और साथ में जनाब नूडल्स ट्राई किए, और साथ में कपड़े धोए। ये मेरी आज की रूटीन है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ज़रूर देखिएगा। और कुछ बहनें कहती हैं आपकी वीडियो थोड़ी लंबी होती है, आप डायरेक्ट वज़ाइफ पे आ जाया करें। इनफैक्ट इट्स नॉट अ वज़ाइफ चैनल, इट्स अ व्लॉगिंग चैनल। मैं कुछ व्लॉगिंग करती हूँ, कुछ आपको ज़रा सोसाइटी से रिलेटेड कुछ बातें बताती हूँ, और साथ में कुछ इस्लामिक बातें बताने की भी कोशिश करती हूँ। तो अगर तो एक प्रॉपर चैनल होता ना वज़ाइफ का, तो फिर मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करती, क्योंकि अब आप लोग उस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, तो इस वजह से मैं इसमें काफ़ी चीज़ें शेयर कर देती हूँ। अदरवाइज़ ये मेरी लाइन नहीं है। मैं जो हूँ ज़्यादातर व्लॉगिंग ही कोशिश करती हूँ कि सोशल इश्यूज़ पे बात करूँ, या जो हमारी फैमिलीज़ में या जो हमारी सोसाइटीज़ में प्रॉब्लम है उनके बारे में बात करूँ। तो इस वजह से ज़्यादातर मेरी कोशिश यही होती है। तो बाकी इस वजह से वज़ाइफ थोड़ा सा एंड पे मैं ट्राई करती हूँ कि मैं जो थोड़ा बहुत मेरे पास नॉलेज है, जो थोड़ा बहुत मैं आपको बता सकती हूँ, मैं आपको बता दिया करूँ। तो बाकी ये है कि अल्लाह ताला मेरी ज़ुबान में ऐसी तासीर पैदा कर दें कि मैं आपको बताऊँ और आपका काम हो जाए। मैं तो यही दुआ करती हूँ, जब भी करती हूँ, कि जो भी मैं आपको बताऊँ अल्लाह करे जब आप वो अमल करें या वो पढ़ें तो आपका काम जो है ना वो हो जाए। तो आज भी एक बड़ी अच्छी, एक प्यारी सी कुरान पाक की एक आयत मैं आपको बताऊँगी जो आपने पढ़नी है, उससे इंशाल्लाह आपके सारे मसले हल हो जाएंगे। उससे पहले हम ज़रा अपना एक सोशल टॉपिक, सोशल इशू, उस पर बात कर लेते हैं। अच्छा, हमारी ज़िंदगी में ना कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ख़ुद को बड़े चालाक समझते हैं, बड़े तेज़ समझते हैं। वो कहते हैं हमारे जैसा ना है ही कोई नहीं, हम जो कुछ भी कर लें ना किसी को पता नहीं चलेगा। लेकिन ना इन लोगों को ये नहीं पता होता कि उनकी चालाकियाँ, उनकी होशियारियाँ, उनकी दो नंबरियाँ, सब कुछ सामने वाले को पता होता है। सामने वाला सब कुछ जानता होता है, लेकिन कभी तो वो जो है ना इतना बेचारा इतना कमज़ोर होता है कि वो उसके साथ मुकाबला नहीं कर सकता, इस वजह से खामोश हो जाता है। या फिर उसकी तरबियत उसको रोक लेती है कि चलो खैर है, अल्लाह तो देख रहा है ना, करने दो। ऐसा होता है ना कि ऑफिस में कोई बंदा ऐसा होता है जो अब बार बार मतलब आपको पता है कि वो आपके सामने दो नंबरी कर रहा है, आपको पता है कि आपके सामने ही वो आपकी लेग पुलिंग कर रहा है, आपको ख़राब कर रहा है दूसरों के सामने, लेकिन आप चुप रहते हो। इसी तरह फैमिलीज़ में कोई ऐसा होता है, ऐसे ससुराल में कोई ना कोई ऐसा ज़रूर होता है जो ख़ुद को बड़ा कोई ना तुर्रम खान समझता है, कहता है कि मैं जो हूँ ना मुझे हर चीज़ का पता है, मैं जो हूँ ना मैं जो भी करता हूँ ना किसी को पता नहीं चलता, सारी दो नंबरियाँ सब कुछ। तो ना देखा मैं कितना चालाक हूँ, किसी को हवा नहीं लगने देता मैं। जबकि उसकी सबसे बड़ी गलतफ़हमी होती है, आप यकीन करें कि ऐसी ऐसी चीज़ें अपनी आँखों से देखी हुई हैं। ऐसे ऐसे लोग जो ख़ुद को बड़े ही ना वो दूसरों के सामने नेक पारसा सब कुछ साबित करते हैं कि हम तो ये हम तो वो, लेकिन ऐसी ऐसी उनकी दो नंबरियाँ, ऐसी ऐसी चीज़ें जानते हैं लेकिन नहीं बोला जाता। पता भी होता है, हमारे सामने बैठ के हमारे मुँह पे झूठ बोल रहे होते हैं, हमें वो बता रहे होते हैं कि देखो ये हुआ, देखो वो हुआ, जबकि अंदर से हकीकत हम जानते होते हैं ऑलरेडी लेकिन फिर भी कहने को दिल नहीं चाहता। बिकॉज़ एक तो ऐसे लोग जो होते हैं ना वो बड़े कोई ना मतलब ज़ुबान उनकी ऐसी होती है कि वो लोगों को फ़ौरन से ना अपनी बातों में लगा लेते हैं और दूसरे को झूठा साबित कर देते हैं। तो अगर हमारे पास प्रूफ हो भी तो हम इनको झूठा साबित नहीं कर सकते ना, क्योंकि ऐसा कोई इन्होंने अपना एक बिठाया हुआ होता है ना, सबके ऊपर अपनी एक धाक बिठाई हुई होती है कि लोग इनको फिर गलत कहते ही नहीं हैं। तो फिर जो इनको गलत कहता है वो खुद ही सबकी नज़रों में गलत हो जाता है। फिर ऐसा कोई वो ना तमाशा खड़ा करते हैं, ऐसी कोई चीज़ें खड़ी करते हैं कि अगला बंदा जो है ना वो अपना सा मुँह लेके रह जाता है। तो यही मैं कह रही हूँ कि या तो फिर बंदा जो है ना वो बड़ा ही कमज़ोर होता है कि उसे पता है कि मैं इसके साथ मत्था नहीं लगा सकता, इसके साथ मैं स्टैंड नहीं ले सकता, जबकि अंदर से वो सब कुछ जानता होता है। उसको पता होता है कितने को ये पानी में है, या उसको पता होता है कितना को ये सच्चा है। तो इस वजह से बंदा खामोश हो जाता है, फिर अपना मामला वो अल्लाह पे छोड़ देता है, ठीक है। और दूसरे तौर पे ये होता है कि फिर इंसान जो है ना उसकी तरबियत भी कुछ उसको नहीं मौका देती कि चलो क्या है, ठीक है जाने दो। लेकिन आप यकीन करें कि ऐसा इंसान जो सामने आके मुकाबला कर लेना, उससे ज़्यादा ख़तरनाक वो इंसान होता है जो अपना मामला अल्लाह पे छोड़ देता है। क्योंकि इंसान का जो बदला होता है ना वो तो लिमिटेड होता है, कि जब कोई इंसान खुद बदला लेता है ना तो फिर अल्लाह ताला मतलब एक स्टेप पीछे कर लेते हैं अपने आप को, कि ठीक है अब ये खुद बदला लेना चाहता है तो जैसा ये ले। लेकिन जब कोई इंसान अपना बदला अल्लाह पे छोड़ देता है ना कि मेरा बदला अल्लाह लेगा, तो फिर आप सोचें कि अल्लाह कितना ताकतवर है, अल्लाह कितना कोई, मैं कहती हूँ कि
عظیم اور قہار اور جبار ہے کہ پھر وہ جب وہ بدلہ لینے پہ آتا ہے نا تو پھر انسان ایسا کوئی منہ کے بل گرتا ہے، ایسی وہ رسی کھینچتا ہے نا کہ بندے کو لگ بتا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ رحیم اور کریم ہے، جب وہ دینے پہ آتا ہے تو پھر دیتا جاتا ہے، جب وہ لینے پہ آتا ہے تو پھر وہ لے بھی لیتا ہے۔ اس وجہ سے کہتے ہیں نا کہ مظلوم کی آہ سے بچیں کہ اس کی آہ جو ہے نا وہ عرش تک کو ہلا دیتی ہے۔ تو جو انسان خاموش ہو جاتا ہے نا، جو انسان یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہو، مجھے پتہ ہے کہ تم کر رہے ہو، تو ٹھیک ہے اب اللہ جانے اور تم جانو، تو پھر مطلب بہت برا ہوتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو ذلیل ہوتے ہوئے دیکھا ہے، بلکہ ایک تو میری اپنی زندگی کی سٹوری ہے، ان کو میں نے ایسے ہی چھوڑ دیا تھا، مطلب میرے ساتھ انہوں نے زیادتی کی اور پھر میں نے نا چھوڑ دیا، میں نے کہا ٹھیک ہے مطلب نا اب میں ان سے تبھی سامنا کروں گی جب اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ میرا ان سے بدلہ لیں گے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ کبھی نہیں بھولتا۔ قرآن پاک کی آیت بھی ہے نا کہ تمہارا رب بھولنے والا نہیں ہے، رب کبھی نہیں بھولتا، وہ کبھی معاف نہیں کرتا، اور ظالموں کا ساتھ تو ہمارا رب بالکل بھی نہیں دیتا۔ تو اگر سامنے والا ظالم ہے اور مظلوم ہے تو آپ یقین رکھیں کہ آپ کا رب جو ہے نا وہ زندگی کے کسی نہ کسی مقام پہ اس کو ضرور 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 اس بات کا احساس دلائے گا۔ اور بس یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ ان چیزوں سے بہت ڈرنا چاہیے۔ میں یہ کہتی ہوں کہ کبھی بھی نا اپنے آپ کو سب کچھ نہیں سمجھ لینا چاہیے کہ میں ہی میں ہوں، مجھے سب کچھ پتہ ہے، مجھے آج تک کوئی نہیں پکڑ سکا، مجھے آگے بھی کوئی نہیں پکڑ سکے گا، میں مطلب بہت تیز بہت ہوشیار ہوں۔ لیکن وہ جو اوپر بیٹھا ہوا ہے نا، وہ آپ کی ساری ہوشیاریاں ساری چالاکیاں نا بس اس کی ایک رسی کھینچنے کی دیر اور ساری ہوشیاری چالاکی جو ہے نا وہ نکل کے باہر آ جاتی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ ایسا کوئی آپ کو دنیا کے سامنے ایکسپوز کرتا ہے نا، اور اتنے برے طریقے سے کرتا ہے کہ پھر کوئی آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتا۔ ہم کہتے ہیں نا کہ دیکھو مطلب یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے، اس کے ساتھ کچھ نہیں ہو رہا، یہ دیکھو اللہ تعالیٰ اس کو، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو دے کے بھی آزما رہا ہوتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ میری خاصیت ہے، شاید یہ میرا بڑا پن ہے، یا میں ہوں ہی اتنا اچھا، یا میری یہ خصوصیات ہیں اس وجہ سے مجھے یہ سب کچھ مل رہا ہے۔ نہیں، وہ اللہ اس کو دے کے آزما رہا ہوتا ہے کہ میں تمہیں دے ہی جا رہا ہوں، میں تمہیں دے ہی جا رہا ہوں، میں دیکھتا ہوں کہ تم کیا کرتے ہو اس کے ساتھ۔ تو پھر جب وہ اکڑتا ہے، پھر جب وہ یہ کہتا ہے کہ میں بس اب اس کے ذریعے میں چالاکیاں کروں گا، ہوشیاریاں کروں گا، لوگوں کی زندگیاں خراب کروں گا، ان کی مطلب نا، تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا پھر رسی ایک نہ ایک ٹائم آتا ہے کھینچ ہی لیتے ہیں، اور جب اللہ رسی کھینچتے ہیں نا تو پھر بڑی سخت چوٹ لگتی ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ جب انسان کسی دوسرے پہ کسی چیز کا بہتان لگاتا ہے نا، الزام لگاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو مرنے سے پہلے خود اس چیز میں مبتلا ضرور کر دیتے ہیں۔ جب انسان کسی پہ کسی برائی کا الزام لگاتا ہے کہ اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا اس میں ہے یا نہیں، لیکن کہتا ہے اس کے اندر یہ برائی ہے، اس کے اندر یہ ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے اس انسان کو خود اس برائی میں ضرور مبتلا کر دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ سے ہر ٹائم معافی طلب کرنی چاہیے، اور توبہ استغفار کرنا چاہیے، خود کو سب کچھ نہیں سمجھ لینا چاہیے، اوپر جو بیٹھا ہوا ہے نا وہی سب کچھ ہے۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اچھی سی میں نے آپ کو ایک آیت بتانی تھی، قرآن پاک کی سورہ صاد کی ہے آیت نمبر 35 ہے سورہ صاد کی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اس نے کہا کہ اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی کی نہ ہو، جو نہ میرے پہلے کسی کو ملی ہو، بے شک تو ہی عطا کرنے والا ہے۔ ہم اس آیت میں اللہ تعالیٰ سے ایک ایسا ملک، ایک ایسی بادشاہی، ایک ایسی سلطنت مانگ رہے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کو ہم کہہ رہے ہیں کہ نہ تو اس سے پہلے تو نے کسی کو دی ہو، نہ ہی میرے بعد کسی کو ملے۔ اب یہ نہیں ہے کہ یہ جو پوری کائنات ہے کوئی ایسی چیز آپ کو مل جائے گی، نہیں، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، وہ ہر انسان کو الگ الگ بھی ایک سلطنت، ایک بادشاہی اس کے مطابق اس کو دے سکتا ہے۔ تو ہمیں بس اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے کہ تو مجھے ایک ایسی کنگڈم عطا فرما، تو مجھے ایک ایسی سلطنت، ایک ایسا مطلب جس میں صرف میری بادشاہی ہو، جو صرف میری ہو، اور نہ میرے سے پہلے کسی کو ملی ہو اور نہ ہی میرے بعد کسی کو ملے، وہ صرف میرے لیے مخصوص ہو۔ اس آیت کو آپ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ اس کے اتنے زیادہ جو ہے نا کمنٹ باکس میں جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں جہاں پہ یہ آیت بتائی جاتی ہے، تو اتنے زیادہ اس کے فضائل ہیں، اتنے زیادہ لوگوں کو اس سے فائدے ملتے ہیں۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا ہے جو کہ وہ اپنے بادشاہت کے لیے انہوں نے مانگی، تو آپ لوگ بھی اس دعا کو ہر نماز کے بعد مانگ سکتے ہیں۔ آپ اس کا ترجمہ سن رہے ہیں کہ کتنا خوبصورت ترجمہ ہے، تو جب آپ اس دعا کو اللہ تعالیٰ سے بار بار مانگیں گے، تحیات کے بعد جہاں پہ رب اجعلنی ہم پڑھتے ہیں وہاں پہ بھی آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، نماز کے بعد 100 ٹائمز پڑھ سکتے ہیں، دن میں 100 ٹائمز پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد اپنی حاجت کے لیے دعا کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت ضرور قبول فرمائیں گے۔ کوئی بھی مسئلہ ہے، فراخی رزق کے لیے، کوئی بھی پرابلم ہے، اس کے لیے، گھر میں برکت کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، اس کو ضرور پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ اس کے کمالات جو ہیں نا وہ بہت زیادہ ہونے والے ہیں۔ اس کے بعد جناب ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، پسند آیا لائک کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، ویڈیو کو آگے بھی شیئر کر دیا کریں۔ بہت شکریہ آپ کی اپریسیشن کا جو کمنٹ باکس میں آپ مجھے دے رہے ہوتے ہیں، بس یہی چاہیے، اسی سے موٹیویشن ملتی ہے، تبھی آگے والی ویڈیو آتی ہے، ورنہ قسم سے کبھی کبھی تو اتنی ڈی موٹیویشن ہو جاتی ہے کہ دل کرتا ہے بس سب کچھ چھوڑ کے بندہ سائڈ پہ ہو جائے۔ لیکن یہ ہے کہ صرف آپ لوگوں کے کمنٹ پڑھ کے یقین کریں کہ ایک نئی انرجی، ایک نئی زندگی آ جاتی ہے۔ تو بس
اس سورہ کی آیت کو ضرور پڑھیے گا اور اس سے اللہ تعالیٰ سے اپنی دعا اپنی حاجت کا ذکر کیجیے گا. انشاءاللہ آپ کی دعا آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی. ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، مجھے میری فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.